بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ ہم لوگ اپنا اپروول لیتے ہیں آئی سی اے سے یا جی ٹی آر ایف سے, ہمارا جو ہے بار بار کینسل کر دیا جاتا ہے. لیکن آپ سے میں ایک گزارش کروں گا, اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی حفاظت فرمائے, آپ کو ترقی عطا فرمائے, اور آپ اپنے ویزے کو چیک بھی کر لیں کہ کمپنی نے ویزا ایکسپائر تو یعنی کہ ویزا کینسل تو نہیں کر دیا. آپ بار بار اپنے ویزے کا اسٹیٹس چیک کر لیا کریں, اور کیونکہ بہت سے لوگ ایسے بھی پائے گئے ہیں دبئی کے کہ انہوں نے جی ٹی آر ایف سے بار بار اپروول کینسل ہو رہی تھی, آئی سی اے سے ہو رہی تھی, تو انہوں نے چیک نہیں کیا, اپلائی کرتے جا رہے تھے, لیکن جب انہوں نے اپنے 7-8 مرتبہ ریجیکٹ ہونے کے بعد انہوں نے دوبارہ جب اپنے ویزے کا سٹیٹس دیکھا, ویزا کینسل تو نہیں ہوا, تو ان کا کمپنی نے ویزا کینسل کر دیا تھا. تو آپ اپنی کمپنی سے رابطے میں رہے, فون میں رابطے میں رہیں, آپ جو ادھر کا سینئر ہے تو جو بھی اپنی کمپنی سے رابطے میں کریں, اور وہ آپ کی کمپنی بھی جی ٹی آر ایف سے آئی سی اے کے دفتر میں جا کے کسی امپلائیز کو بھیج کے آپ کا کیس بھی بھیج کے آپ کا بھی اپروول بھی دلوا سکتی ہے. تو بہرحال یہ کچھ اپڈیٹس تھی میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کروں. اللہ کریم آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کے نقصانات سے بچائے, اور اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ضرور سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ نئی سی اپڈیٹس آپ